تو بغیر تاخیر کیے ہوئے اب میں اس پروگرام کا آغاز کرتا ہوں اور قرآن کا اور پروگرام کا آغاز قرآن شریف کی تلاوت سے کے لیے دعوت دیتا ہوں جامعہ فلاح المسلمین کے ایک طالب علم کو جو اس کا نام نفیس شمسی ہے. اس شعر کے ساتھ قرآن کی تلاوت سے آغاز و محفل کا قرآن کی تلاوت سے آغاز و محفل کا اس نور سے پا جائے ہم راستہ منزل کا.